السلام علیکم، ویلکم کرتے ہیں آپ سبھی کا ہمارے یوٹیوب چینل پہ۔ تو زمل فاطمہ کو بیٹھنا تھا سائیکل پہ، اور سائیکل پہ پہلے بیٹھی ہوئی تھی ڈول جوجو، تو زمل فاطمہ نے اسے اتارنے کی کوشش کی تو ڈول جوجو اتری نہیں۔ زمل فاطمہ نے مجبوری میں سائیکل کو کیا کلٹی، اور ڈول جوجو جو ہے سائیکل سے گر گئی، ڈول گئی۔ تو زمل فاطمہ نے اسے اٹھانے کی کوشش کی اور اپنے ساتھ بٹھانے کی کوشش کی، لیکن ڈول بھاری ہے۔ زمل فاطمہ پھر خود بھی اٹھ گئی سائیکل سے اور ڈول جوجو کو بٹھانے کی کوشش کر رہی تھی، تو زمل فاطمہ نے ڈول جوجو پھر سے بٹھائی نہیں کی، تو ڈول جوجو پھر سے زمل فاطمہ کا غصہ آ گیا، اور اسی پر پیر رکھ کے زمل فاطمہ سائیکل پہ چڑھنے لگ گئی۔ اور زمل فاطمہ نے پھر سائیکل کو بھی چھوڑا اور ڈول جوجو کو بھی چھوڑا اور وہاں سے ہٹنے کی کوشش کی۔ پھر زمل فاطمہ نے سوچا کہ میں اسے اٹھا دیتی ہوں، جو سائیکل کا پیڈل تھا وہ ڈول جوجو کے منہ پر آ گیا تھا۔ تو زمل فاطمہ نے سائیکل کو اٹھایا اور ڈول جوجو کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کی، اور کرتے ہیں ویڈیو کا۔